حسين بات رہے حسین بات رہے ہیں نجات لے جاؤ ذکر جو ہے میں اکثر کہتا ہوں کہ وہ ذکر پرانا نہیں ہوتا 1400 سال سے ہم وہی ذکر کر رہے ہیں بے شک شہادت حسین وہی ہے 1400 سال سے ایسا ہے نا لہذا ذکر کبھی پرانا نہیں ہوتا انداز بیان رنگ بدل دیتا ہے ورنہ دنیا میں کوئی بات نہیں بات نہیں انداز بیان پہ صرف توجہ کیجیے گا حسین بات رہے نجات لے جاؤ اور کچھ بھائی کربلا والے دیتے کفن میں زندگی لپیٹ کے دیتے اللہ اکبر کفن میں اس کے لپیٹو حیات لے جاؤ ارے حسین بات رہے نجات لے جاؤ بہت بڑا شعر آ گیا میری نظروں کے ساتھ ارے نجات دے نہ سکیں گے اب میں سوچ رہا ہوں یہ شعر کیسے سماعت فرمائیں گے ارے نجات دے نہ سکیں گے فقط یہ سو سارا نجات دے نہ سکیں گے فقط یہ سو سلا بہشت مار کے سینے پہ ہاتھ لے اللہ اکبر اور کہیں گے ماتمی حلقوں سے لوگ میں شرم کہیں گے ماتمی حلقوں سے لوگ میں شرم ہمیں کہے علی کے منکر سے کیا اٹھاؤ اپنے یہ سوم و سلا لبیک یا حسین
لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين جب حساب کتاب ہو جائیں گے قرآن کہتا ہے کہ صدا کی بسم اللہ الرحمن الرحیم وقفوہم انہم مسعودون سلامت رہو روکو ابھی کچھ سوال باقی ہے وہ سوال کیا ہے ولایت علی کا سوال ہے جس کی آواز میں محبت علی ولایت علی نہیں کو زیرو کوئی کام کرنا ہو رات ہو تو ہم کہتے ہیں اچھا صبح کر لیں گے سحر یعنی صبح بڑے لکھے لوگ بیٹھے ہیں انتظار سحر یعنی صبح کا انتظار سماعت فرمائیے گا نہیں کروں گا لحد میں میں